يا أبا الظهراء يا أبا الظهراء بالذي صانك لا تخيبنا يا سيدي نحن جيرانك يا سيدي نحن جيرانك الله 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 جو چاہو دونوں جہاں کی دولت جو چاہو دونوں جہاں کی کر لو وظیفہ وظیفہ نام محمد محمد نام محمد اللہ اللہ اپنے جمیلے رضوی کے دل میں اپنے جمیلے رضوی کے دل میں آ جا سما جا سما جا نام محمد نام محمد اللہ اللہ اپنے رضا کے قربان جاؤں میرے رضا کے قربان جاؤں میٹھے رضا کے قربان جاؤ احمد رضا کے قربان جاؤ جس نے سکھایا سکھایا نام محمد محمد نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صبح میں ہوئے بٹتا ہے بارہ نور کا صبح طیبہ میں ہوئے بٹتا ہے بارہ نور کا صدقہ لینے نور کا آیا نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا جس کا سارا نور ہے
یا ابو بکر صدیق یا عمر عثمان یا علی فاطمہ بنت رسول اللہ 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 اللہ